السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب حضرات، ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل بٹن بھی دبائیں تاکہ روزانہ ہمارے نعت پاک آپ تک پہنچ سکے، اور اچھا لگے تو آگے شیئر ضرور کریں۔ درود پاک پڑھیں، اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میں ایک خوبصورت ناک کا مطلع پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ حلیمہ سعدیہ جیسی، حلیمہ سعدیہ جیسی کفالت کون کرتا ہے، حلیمہ سعدیہ جیسی کفالت کون کرتا ہے، حلیمہ سعدیہ جیسی کفالت کون کرتا ہے، حلیمہ محبت کون کرتا ہے، اور جیون بلا فرمائے۔ سرے بولے علی نے سے کہ ہے پھر بھی ذرا دیکھو، سرے بولے علی نے سے کہ ہے پھر بھی ذرا دیکھو، اور آخری بند ملا فرمائے۔
तिलावत कौन